الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم آپ کو سنائیں گے انگلش گرامر. جی ٹھیک ہے. اور ہم پڑھیں گے آج ایکسرسائز صفحہ پیج نمبر 11 نمبر 1. کراچی از اے بگ سٹی. کراچی ایک بڑا شہر ہے. شاباش. نمبر 2. دا بک از آن دا ٹیبل. کتاب ٹیبل پر ہے. شاباش. نمبر 3. دا بوائز گو ٹو سکول. سارے بچے سکول میں جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. جاتے ہیں کیا جاتے ہیں. ناصر از اے گڈ پلیئر. ناصر اچھا پلیئر ہے. ٹھیک ہے. ناصر ایک اچھا پلیئر ہے. ٹھیک ہے. رضیہ از اے گڈ گرل. رضیہ ایک اچھی گرل ہے. ٹھیک ہے. گرل کسے کہتے ہیں؟ گرل لڑکی. شاباش. پھر کرو. رضیہ ایک اچھی لڑکی ہے. شاباش. دس از مائی چیئر. یہ میری چیئر ہے. چیئر کیا تھی؟ یہ میری کرسی ہے. ٹھیک ہے. نمبر 9. افضل وینٹ ٹو لاہور. افضل لاہور گیا. اپنے سننے والوں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ میں انہیں پیغام دوں گا کہ آپ بھی یہ والی بک پڑھیں اور اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اور یہ بک سب سے اچھی ہے اور آپ اسے پڑھیں. اس کے اندر جو آپ چیز کریں گے یہ اس کے اندر وہی ہے. ٹھیک ٹھیک. السلام علیکم. السلام علیکم.